दुनिया के जिन शहरों की इज़्ज़त व तकरीम है, उनमें से एक शहर यरूशलेम यानी बैतुल मुक़द्दस है, जो मुसलमानों, यहूदियों और ईसाइयों के लिए यकसां बाइस इज़्ज़त व एहतराम है। यहाँ हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का मज़ार, तख्त दाऊद और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की तबलीगी काविशों के निशान मिलते हैं। इनके अलावा अंबियाए किराम और मसलहीन की यादगारों के आसार मौजूद हैं, जिन्होंने बनी नवा इंसान को भलाई और नेकी के रास्ते दिखाए। बैतुल मुक़द्दस या यरूशलेम के कई नाम हैं। मुख्तलिफ कौमों ने अपने अपने अक़ीदे की बिना पर इसे मुख्तलिफ नामों से नवाजा। यहूदी और ईसाई आज भी इसे यरूशलेम कहते हैं। सबसे पुराना नाम यबूस था। यरूशलेम का नाम हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के अहद में इख्तियार किया गया, लेकिन यहूदी उलमा ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से मंसूब करने के लिए ये कहा कि आपने इसे जरीह कहा था, और शलम का इजाफा शलीम या शालीम ने किया, जो 2008 कबल मसीह में यहाँ हुक्मरान था। एरिनाल्ड और एवाल्ड का कहना है कि ये दो इब्रानी अल्फाज यरो और शलीम का मुरक्कब है, जिसके मानी वर्षय अमन यानी इनहेरिटेंस ऑफ पीस है। एक दूसरे यूरोपीय मौर्रिख ने इसके मानी द बेस ऑफ पीस यानी असास अमन करार दिए हैं। बाज़ मौरखीन का ख्याल है कि दो शहर जबूस और सलम यानी सलाम थे, जो एक हो गए और नाम भी मुरक्कब हो गया। बाद अज़ां ये बिगड़कर यरूशलेम बन गया। बैतुल मुक़द्दस की तारीख़ उतनी ही कदीम है जितनी कि नस्ल इंसानी और इसकी तारीख़। ये मुक़द्दस शहर कितनी ही बार उजड़ा और फिर उसी ताबानी के साथ आबाद हुआ। हमलावरों ने कई बार इसकी ईंट से ईंट बजा दी, मगर आबादकारों ने फिर उसी जोश और खरोश के साथ इसकी तामीर और मरम्मत की। यहूदी इस शहर को खुदाई मस्कन कहते हैं। उनका अक़ीदा है कि यह शहर ता क़यामत कायम रहेगा। रोम से मुतल्लिक़ अतालवियों का भी यही अक़ीदा है। इस शहर में इस्लामी, मसीही और इसराइली तारीख़ी आसार बकसरत हैं। सबसे पहले हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने इस शहर को फतह करके अपना दारुस सल्तनत बनाया। बाद अज़ां उनके बेटे हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने यहाँ माबद तामीर किए और रफ्ता रफ्ता ये शहर मजहबी और रूहानी मरकज़ की हैसियत इख्तियार करता चला गया। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के बाद अहले बाबुल यहाँ काबिज़ हो गए, फिर यहूदी और बाद अज़ां यूनानी। फिर यहूदी दोबारा काबिज़ हुए और उनके बाद रोमियों ने इस शहर पर कब्ज़ा कर लिया। एक 123 कबल मसीह में यहूदियों का दाखिला ममनू करार दिया गया। 2 साल बाद ईसाई बादशाह कुस्तुनतीन ने यहाँ आकर एक बड़ा गिरजा तामीर कराया। 637 ईस्वी में अरब मुसलमानों ने रोमियों को इबरतनाक शिकस्त देने के बाद यरूशलेम को फतह किया और 450 साल तक ये शहर अमन सुकून का गहवारा बना रहा। फिर सरीबी जंगों का सिलसिला शुरू हुआ और रोमन कलीसियाओं और पूरी ईसाई दुनिया ने फौज की यलगार करके अरबों को यहाँ से निकाल दिया। ताहम 517 ईस्वी में उस्मानी तुर्कों ने इसे दोबारा फतह करके यहाँ अपनी हुकूमत कायम कर ली।
یہ شہر کسی درے کے دہانے پر ہے، نہ کسی دریا کے کنارے پر، اور نہ ہی کسی اہم تجارتی شاہراہ پر واقع۔ اور کمال قدرت دیکھ لیجئے کہ اس کے باوجود یہاں کبھی قحط نہیں پڑا، اور یہ شہر 3000 سال سے موجود ہے۔ اسے گولڈن سٹی بھی کہا جاتا رہا ہے، جو اب تک رائج ہے۔ یہ اس لیے کہ جب سورج طلوع ہوتا ہے تو اس کی کرنوں سے سنہری پتھروں کے بنے مکانات جگمگا اٹھتے ہیں۔ اس شہر کی قدیم تاریخ میں 637 عیسوی کے بعد عربوں کے دور حکومت کے 450 سال کے علاوہ اس کے باشندوں کو کبھی امن و سکون دیکھنا نصیب نہ ہوا۔ انسان کی خون آشام تاریخ یہاں اپنے آپ کو دہراتی نظر آتی ہے۔ ان واقعات کو اگر یکجا کیا جائے تو یہاں ہونے والی لڑائیوں کا شمار ناممکن ہے۔ مرنے والوں اور مجروح ہونے والوں کی گنتی انسان کو تکا دے گی، اور لڑائیوں کی فہرست مرتب کرنے کے لیے شاید عمریں درکار ہیں۔ اس کے باوجود یروشلم یا بیت المقدس اپنی جگہ موجود ہے، اور اس کی تقدیس میں کبھی ذرہ برابر بھی کوئی کمی واقع نہیں ہوئی۔ مسلمانوں کے لیے اس شہر کی اہمیت کی بڑی وجوہات اور حوالے ہیں، جن میں سب سے اہم مسجد اقصی ہے۔ مسجد اقصی کی تعمیر جنات سے ہوئی تھی۔ مسلمانوں کے قبلہ اول ہونے کا شرف بھی مسجد اقصی کو ہی حاصل ہے۔ 17 ماہ تک مسلمان اسی مسجد کی طرف رخ کر کے نماز ادا کرتے رہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام نبیوں کو اسی مسجد میں اپنی امامت میں نماز پڑھائی تھی۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اسی مسجد سے معراج پر روانہ ہوئے۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے اسی مسجد کی تعمیر و توسیع کا کام شروع کرایا۔ انہوں نے اپنے بیٹے حضرت سلیمان علیہ السلام کو وصیت فرمائی کہ میرے وفات ہونے کے بعد اس مسجد کی تعمیر کو مکمل کرانا ہے۔ چنانچہ ان کی وفات کے بعد حضرت سلیمان علیہ السلام نے جنات سے اس مسجد کی تعمیر کا کام شروع کرایا، اور جب حضرت سلیمان علیہ السلام کا آخری وقت قریب آیا تو آپ شیشے کے ایک کمرے میں چلے گئے اور اللہ تعالیٰ کی عبادت میں مشغول ہو گئے۔ جب آپ کی روح قبض ہوئی تب آپ اپنی عصا یعنی چھڑی کے سہارے کھڑے تھے۔ جنات یہ سمجھ رہے تھے کہ آپ ان کے کام کی نگرانی کر رہے ہیں۔ 1 سال بعد جب حضرت سلیمان علیہ السلام کے عصا کو دیمک نے کھا لیا تو آپ کا جسم مبارک زمین پر گر گیا۔ تب جنات کو معلوم ہوا کہ آپ اللہ کو پیارے ہو چکے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی یہ حکمت تھی کہ جنات کو ان کی وفات کا علم نہیں ہو سکا، اور وہ تعمیر مسجد میں جٹے رہے۔ 1 سال بعد جب جنات کو حضرت سلیمان علیہ السلام کی وفات کا علم ہوا تب مسجد کی تعمیر مکمل ہو چکی تھی۔ اس کے بعد حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے بیت المقدس کو فتح کرنے کے بعد اس کی مزید تعمیر کی۔ ان کے بعد خلیفہ عبد الملک کے دور میں بھی مسجد کی تعمیر کا کام شروع ہوا، جو ان کے بیٹے ولید کے دور میں مکمل ہوا۔ صلاح الدین ایوبی نے جب بیت المقدس کو فتح کیا تو انہوں نے مسجد اقصی کی دوبارہ تعمیر اور توسیع کرائی۔ مسجد اقصی اپنی تاریخ میں 2 بار شدید زلزلوں کی وجہ سے شہید ہو چکی اور دوبارہ تعمیر کرائی گئی۔
1948 میں عرب اسرائیل جنگ میں عربوں کو شکست ہوئی اور مسجد اسرائیل کے قبضے میں چلی گئی۔ جب سے اس عظیم مسجد سمیت پورے بیت المقدس کی آزادی کے لیے اہل فلسطین محو جدوجہد ہیں۔